जी किसान दोस्तों, अमीन भट्टी हाजिर किसान कचहरी प्रोग्राम के साथ। आज हम एक टॉपिक पे बात करेंगे। पिछले दिनों मैंने एक वीडियो देखी, एक किसान बता रहा था कि मैं एक नई काश्त सीख के आया हूँ। गन्ने की काश्त कर रहा था वो, तो वो काश्त किए जा रहा था। मैं उस किसान को ना ही बुरा कहूँगा और ना ही जिसने बताया उसको वो कहूँगा। असल में होता क्या है कि कोई शख्स भी बुरा नहीं चाहता, ना आप अपना बुरा चाहते हैं और ना ही बताने वाला आपका बुरा चाहता है। हमेशा से डिस्कशन होती है और हर शख्स आपकी तरक्की चाहता है, इसलिए जो बेहतर बात उसके जहन में आती है तो वो आगे शिफ्ट करता है कि आप ऐसा कर लें। आज हम बात कर रहे हैं नंबर ऑफ प्लांट्स। मिसाल के तौर पे ये जो हमारी फसल, एक आज हम बात करते हैं गन्ने पे ही, कि आपने 1 एकड़ में कितने गन्ने काश्त किए। मतलब ये है कि नंबर ऑफ प्लांट्स कितने हैं आपके 1 एकड़ में, तो उसको मैनेज करके जब आपने गन्ना काश्त करना है तो उसके नंबर ऑफ प्लांट्स लेने हैं। हमारी जो रिवायती काश्तकारी है ये है कि हम लोग ज़मीन खेल बनाते हैं और उसमें लंबे लंबे गन्ने डालते चले जाते हैं और उसको फिर थोड़ी बहुत मिट्टी पैरों से डालते चले जाते हैं और उसके बाद हमें ये अंदाज़ा नहीं होता, जो रिवायती काश्त है उसमें ये अंदाज़ा नहीं होता कि इसमें हमारे नंबर ऑफ प्लांट्स गन्ने कितने उगेंगे। हमारी एक काश्त का तरीकाकार है, इंशाल्लाह अगली वीडियो में हम आपको पूरा तरीका उसका बताएंगे कि 1 एकड़ में कितने गन्ने निकले तो आपकी एवरेज बेहतर आएगी। मिसाल के तौर पे अगर मैंने आपको काश्तकारी का ऐसा तरीका बता दिया कि आपके फसल जो है ज़मीन से भरपूर नाइट्रोजन ले, पूरी धूप मिले उसको, और उसके बाद ज़्यादा नहीं, आप 1 एकड़ से 90,000 गन्ना निकालें। एक गन्ना गिन के 90,000 गन्ना। मेरा तरीकाकार ये होता है कि हम आपकी ज़मीन में 55 खेलियां बनाते हैं और बीच में बेड छोड़ देते हैं और उन खेलियों में हम लोग काश्त इस तरह से करवाते हैं कि नंबर ऑफ प्लांट्स आपके 90,000 कम अज़ कम हो और एक सेहतमंद गन्ने का वज़न 2 किलो प्लस होना चाहिए, माइनस में नहीं, क्योंकि ये पानी होता है और पानी का वज़न होता है। अगर आपका गन्ना 2 किलो हो जाता है एक गन्ना, तो 90,000 गन्ने का आप वज़न बना लें कि आपका गन्ना कितना होगा। सवाल ये है कि उसकी काश्त का तरीका हमें आना चाहिए। आप कोई भी फसल काश्त करते हैं, कोई भी क्रॉप, तो उनके जो किनारे के पौधे होते हैं उनको आप देखा करें कि किनारे का पौधा जिसको प्रॉपर धूप लग रही है उसकी सेहत क्या है और आपके सेंटर में जो पौधे हैं उनकी सेहत क्या है। तो 90,000 पौधा आपका अगर 1 एकड़ में होता है गन्ना, और 90,000 गन्ना अगर 2 किलो का हो जाए एक गन्ना, तो आप 90,000 गन्ने को कैलकुलेट कर लेंगे आपका 1 एकड़ से वज़न कितना आएगा। चले मान लिया उसमें कुछ गन्ने नहीं हुए
اور کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ یہ جو گنے کی ایک سما ہوتا ہے، اس کی ایک آنکھ سے 4 گنے نکل رہے ہوتے ہیں، اور کوئی نہیں بھی نکلا تو آپ نے نمبر آف پلانٹس پہ توجہ دینی ہے۔ اگر آپ نے 90,000 گنا کاشت کر لیا اور ایک گنے کا وزن 2 کلو ہوتا ہے، تو کیلکولیٹ کریں آپ کی 1 ایکڑ کی ایوریج کتنی آتی ہے۔ تو آپ اس ہمارے کسان کچہری کے ساتھ جڑے رہیں۔ اگر آپ کی ایوریج زیادہ آتی ہے تو اس کے بعد آپ ہمیں بلائیں، ہم آپ کے علاقے میں آتے ہیں اور خوشحال پاکستان کے لیے آپ کو ہائی لائٹ کریں گے۔ اور دوسرے جو ہمارے پروگرام ہیں کہ آپ گنا بھی 3,000 من ایکڑ سے کم از کم اٹھا لیں، اور وہ آرگینک بھی ہو، یعنی اس پہ آپ کا خرچہ بھی نہ آئے۔ کچھ مجبوریاں ہماری، ڈیزل کا خرچہ، کیونکہ پانی اس وقت نہری نظام ہمارا بالکل برباد ہو چکا ہے، ہمارے پاس پانی ہے ہی نہیں، اور جو ہم لے رہے ہیں ٹیوب ویل سے پانی، تو ظاہر ہے ڈیزل بھی بہت مہنگا ہے۔ تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ آپ کا گنا اس طرح سے کاشت کروائیں کہ آپ اس میں انٹر کراپنگ بھی کریں۔ مطلب یہ ہے کہ گنے کی کاشت اس وقت ہوتی ہے جب گندم کاشت ہو رہی ہوتی ہے، تو آپ گنا بھی لیں، گندم بھی اٹھائیں اور گنے کی ایوریج بھی ٹھیک لیں۔ ہمارا مشن یہ ہے۔ تو آج بات ہو رہی ہے نمبر آف پلانٹس پہ۔ آپ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ آپ زمین کی صحت کا خیال رکھیں، زمین کے پی ایچ لیول اپنے ادارے سے چیک کروائیں یا خود چیک کرنا سیکھیں۔ جب آپ کی زمینوں کے پی ایچ لیول مناسب ہوں گے تو آپ کی کھادیں بھی کم لگیں گی اور ایوریج بھی بڑھے گی۔ تو ہمارا مقصد ہی آپ کو خوشحال کرنا ہے، تو میرے چینل کے ساتھ بنے رہیں۔ یہ کسان کچہری صرف ایک ٹی وی پروگرام نہیں ہے، ایک یوٹیوب ویڈیو نہیں ہے، یہ ایک ایسا مشن ہے کہ ہم آپ کے علاقے میں آئیں آپ کو خوشحال کرنے کے لیے۔ مثال کے طور پہ ایک کسی بھی علاقے کا نام لیتے ہیں، جیسے رحیم یار خان، اور اس سے آگے چلے جائیں تو خانپور ہے، اس سے آگے چلے جائیں تو بہاولپور ہے۔ کسی ایک علاقے میں کسی ایک شخص کو ابتدا کرنی ہوگی۔ اگر ایک شخص ابتدا کرتا ہے تو اس کو دیکھا دیکھی کسان خوشحال ہوگا۔ ویسے دیکھا دیکھی کا رواج ہم لوگوں میں اتنا ہے کہ جب تک کوئی شخص کرتا نہیں ہم نہیں کرتے۔ اسی طرح اگر آپ اپنے علاقے میں ہر علاقے سے کوئی ایک بندہ میدان میں آئے گا، کسان کچہری کے ساتھ جڑے گا اور اپنی فصلوں کی ایوریج 0 بجٹ کھیتی پہ لے جائے گا، تو پھر وہ مثال بنے گا اپنے علاقے کے لیے، دوسرے لوگوں کو سکھانے کے لیے۔ یہ ایک صدقہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کی بہتر فصل آتی ہے اور آپ نے کوئی ایسا ہنر سیکھا ہے تو اس کو لوگوں تک پہنچائیں، لوگوں تک اس علم کو پھیلائیں تاکہ لوگ خوشحال ہوں اور اللہ پاک آپ کے حصے میں بہت ساری نیکیاں لکھ دے۔ تو اس کسان کچہری پروگرام کے توسل سے آپ ہم نیچے کمنٹ میں میرا نمبر موجود ہے، کوئی سوال کرنا چاہیں، اگر میں فری ہوا تو آپ کو ضرور بتاؤں گا۔ بصورت دیگر آپ سوال چھوڑ دیں، ڈسکرپشن میں سوال چھوڑ دیں، تو اگلی ویڈیو آپ کے اس ٹاپک پہ ہوگی جو سوال آپ نے چھوڑا ہوگا، تاکہ بہت سارے کسانوں کو فائدہ پہنچے۔ تو اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگتی ہے تو چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے گھنٹی کا بٹن ضرور دبایا کریں تاکہ اگلی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ تو اس پروگرام تک کے لیے امین بٹی کو اجازت، اگلے پروگرام تک کے لیے اللہ حافظ۔